بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. دوستو آج میں آپ کو زندگی کی حاجتوں اور ضروریات کے لیے خصوصی دعا بتاؤں گا. اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ ڈیلی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ نے فرمایا, حضرت موسیٰ علیہ السلام جب مصر سے نکلے تو ان کے پاس کھانے کی کوئی چیز نہ تھی. سبزیوں اور درختوں کے پتے کھا کر سفر طے کرتے. جب مدین پہنچے تو بکریوں کو پانی پلا کر سائے میں بیٹھے تو بھوک سے برا حال تھا. تو اس وقت یہ دعا فرمائی کہ میں بھوکا ہوں, کچھ کھانے کو دلا, اور بے آسرا اور بے وطن ہوں, کوئی ٹھکانہ عطا فرما. چنانچہ اللہ تعالیٰ نے دعا قبول فرمائی اور سارا بندوبست فرمایا. دعا کیا تھی؟ ربی انی لما انزلت الی من خیر فقیر. کیا ہے؟ ربی انی لما انزلت الی من خیر فقیر. اے میرے رب, اس وقت جو نعمتیں تو مجھ پر اتارے میں اس کا محتاج ہوں. صدق اللہ العظیم. اس ویڈیو کو آپ نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.